تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ آج جو ویڈیو ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، یہ ہماری ان بہنوں کے لیے ہے جو بالوں کو لمبا، کالا اور گھنا کرنا چاہتی ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ خواتین کو اکثر یہ شوق ہوتا ہے کہ ان کے بال لمبے ہوں، کالے سیاہ ہوں اور گھنے ہوں، تو اس کے لیے یہ آسان سا گھریلو نسخہ آپ استعمال کر کے بہت فائدہ حاصل کر سکتی ہیں۔ لیمو کا رس حسب ضرورت لے لیں، آملہ خشک لے کر اس کا سفوف حسب ضرورت اس لیمو کے رس میں شامل کر لیں اور دونوں کو اچھی طرح ملا کر بالوں کی جڑوں میں خوب اچھی طرح مساج کر دیں۔ چند بار کے استعمال سے بال لمبے، سیاہ اور چمکتے ہوئے ہو جائیں گے اور ان کی پیدائش اور بڑھوتری میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا۔